السلام علیکم کاچ کا دکاندار کے پلیٹ فارم پر، یہ آج یہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ دوست نے پرتگال سے بنا کے بھیجی ہے، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں یہ مختلف ہربس ہیں اور اس میں آرگینو ہے اور مختلف جو ہے نا منٹ ہے، کورینڈر ہے اور اسی طرح اس میں مینگو پاؤڈر ہے، اس میں تھوڑا سا ٹرمنگ کی جھلک ہے، آپ اس کو دیکھیں یہ ساری چیزیں کام ہو رہے ہیں، تو ہم کاشکار دکاندار کے پلیٹ فارم پر اسی طرح کے کام کرنے چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ جلد دیکھیں گے، ہم پروڈکٹ بھی لانچ کریں گے، یہ آپ برا غور فرمائیں۔ Não, tu ia falar português, so I don't know what to... Este é alho. Ok. Este é alho. Alho. É.